میرے دوستو بزرگو عزیزو، اتباع سنت اس کو کہتے ہیں کہ آدمی کسی سنت پر عمل کرنے کی علت اور وجہ اور اس کے فائدے کی تحقیق میں نہ پڑے کہ یہ حکم کیوں ہے، کیونکہ عمل کی تحقیق ہے، وجہ کی تحقیق نہیں ہے، اور آپ کے طریقوں میں فائدے اور ہدایت مضمر ہے، اس کی تحقیق کی ضرورت نہیں ہے. اتباع سنت اس کو کہتے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کام کو کیا ہے اس کام کو آپ کے کرنے کی وجہ سے کیا جائے. اگر آپ کے کرنے کی وجہ سے نہیں کر رہا ہے تو یہ اتباع باقی نہیں رہے گا، بلکہ سنتیں بھی رواج کے تابع ہو جائیں گی. آدمی یہ دیکھے گا کہ اس زمانے میں کس سنت کے کرنے کا رخ ہے، کس سنت العمل کا رخ نہیں ہے. حالانکہ دین کا مدار حکم اور اتباع پہ ہے، عقل اور فائدے پر نہیں ہے. دین کا مدار حکم پر ہے، دین کا مدار حکم پر ہے، عقل پر دین کا مدار نہیں ہے، اور نقل پر بھی دین کا مدار نہیں ہے، نقل پر بھی نہیں ہے اور عقل پر بھی نہیں ہے، بلکہ صرف اتباع اس پر کرنا کہ یہ کام میں اس لیے کر رہا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کو کیا ہے. صحابہ کرام آپ کی اس طرح نقل اتارتے تھے کہ آپ کے اس عمل کو کیے ہوئے کتنی مدت گزر جاتی، لیکن صحابہ ائمہ حضرات کا بھی یہ معمول رہا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حج میں کہاں کہاں سے گزرے، کہاں آپ نے قیام فرمایا، کہاں آپ نے کہاں آپ ٹھہرے، کہاں آپ تیزی سے گزر گئے. اب تو کیونکہ سارے اعمال رواج اعمال پر غالب آ گیا ہے، اس لیے بہت سی حرکات اور بہت سی آپ کی سکنات اور بہت سے آپ کے اعمال، جس طرح نماز کی سنتیں ختم ہو گئیں اور ایک فرض کی کا ڈھانچہ سا باقی رہ گیا ہے، بالکل حج کی سنتیں سب ختم کر دیں لوگوں نے، ایک ڈھانچہ سا باقی رہ گیا ہے. یہ کہ بھائی حج تو عرفہ کا نام ہے بس، اس میں اتباع سنت کے بغیر دین کامل ہو ہی نہیں سکتا، اتباع سنت کے بغیر دین کامل ہو ہی نہیں سکتا. دین کا حسن اور اس کی جاذبیت صرف اتباع سنت میں ہے. یہ بھی نہیں کہ بھائی یہ تو اصل میں اس زمانے میں اس لیے ہوا تھا، اب وہ بات نہیں ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ طواف میں رمل کرتے ہوئے فرمانے لگے کہ مشرکین کو اکڑ کر چل کر دکھلانے کے لیے رمل کیا گیا تھا، حالانکہ اب شرک مکے سے نکل چکا ہے، جزیرہ عرب سے نکل چکا ہے، لیکن ہم رمل اس وقت اس لیے کیا تھا، لیکن اب ہم رمل جو کرتے ہیں وہ صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کرتے ہوئے دیکھا ہے، اس لیے کرتے ہیں، صرف اس لیے رمل کرتے ہیں کہ آپ کو کرتے ہوئے دیکھا ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت اسود کو دیکھ کر کہتے ہیں کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تجھے نہ چوما ہوتا تو میں تیرا بوسہ ہرگز نہ لیتا، صرف اس لیے کہ آپ نے یہ کیا اس لیے ہم کرتے ہیں. میں یہ بات اس لیے عرض کر رہا کہ جتنا جتنا زمانہ آگے جا رہا ہے اتنا امت سنتوں سے دور ہو رہی ہے، اور صرف سنت عادت اور عبادت سے نہیں بلکہ سنت دعوت سے بھی دور ہو رہی ہے، سنت دعوت سے بھی دور ہو رہی ہے، بہت تیزی سے دور ہو رہی ہے. ہمیں جو آپ حضرات سے اس کا اصرار ہے کہ اپنے کام کو صحابہ کی مشابہت کی طرف لاؤ، بس جتنی دعوت سنت پر آئے گی نا اتنی ہی زیادہ مؤثر اور اسلام کے نشر کا ذریعہ بنے گی، جتنی سنت کی طرف کام کو سنت کی طرف لاؤ گے. میں آپ سب سے اللہ کے واسطے کہتا ہوں کہ کسی بھی عمل دعوت کی طرف اگر صحابہ کے زمانے کے معمول کی طرف متوجہ کیا جائے
تو ذرہ برابر تردد اور شک نہ ہونا چاہیے، بلکہ یہ کہ یہ سمجھ کر کرو کہ ہاں یہ صحابہ نے کیا ہے، یہ ہمیں کرنا ہے، یہ صحابہ نے کیا ہے، یہ ہمیں کرنا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ صحابہ نے جو کچھ کیا ہے وہ سب کچھ کیا ہے جو آپ نے کیا ہے، جو آپ نے صحابہ سے کروایا ہے. کسی کام کے بارے میں کبھی ذرہ برابر بھی اشکال نہ ہو دل میں. اور یہ کبھی مت کہنا کہ بھائی یہ اس زمانے کی بات تھی، اس زمانے میں اس کی ضرورت تھی، اس زمانے میں اس کی ضرورت نہیں. کیونکہ صحابہ کرام کا جو طریقہ محنت ہے وہ قیامت تک کے لیے ہے، ان کے اپنے زمانے تک کے لیے نہیں ہے. جب میں آپ کو حقیقت عرض کرتا ہوں، ایک خیال لوگوں کا یہ ہے کہ ہر زمانے میں دین کا کام اس زمانے کے حالات اور مزاج اور امت کی استعداد کے اعتبار سے ہوگا. یہ خیال اتنا مضر ہے، اتنا مضر ہے کہ یہ خیال ہر زمانے میں صحابہ کے زمانے کو بھلائے گا. جتنی بھی تنظیموں نے جنم لیا اور ختم ہوئیں، اس کی اصل وجہ یہ تھی کہ وہ تنظیمیں اس زمانے کے حالات اور امت کی استعداد اور ضرورت کے کو سامنے رکھ کر مرتب کی جاتی تھی. اس کام نے اتنی مدت صرف اس لیے پکڑی ہے کہ یہ کام اتباع سنت پر ہے. اب وہ مولانا عبداللہ صاحب عبداللہ لے کے کہ مجھے کبھی کبھی قسم کھا کر کہتے تھے کہ کام امام مہدی تک پہنچے گا، صرف اس لیے کہ سنت کے تابع ہے. اس کام کی اتنی عمر صرف اس لیے ہوئی کہ جو چیز سنت کے تابع ہے اللہ اس کو باقی رکھیں گے، اور جو چیزیں خلاف سنت ہیں وہ سب گزر جائیں گی، سب گزر جائیں گی، اور سب گزر گئیں، سب گزر گئیں. اور بھی اور یہ زمانے میں تنظیمیں ہیں، سب گزر جائیں گی. سنت دعوت کو بقا ہے. اس لیے میں نے عرض کیا کہ صحابہ کرام کا عمل آپ کے عمل کی نقل میں ہوتا تھا، بس کہ ہمیں وہ کرنا ہے جو آپ نے کیا، آپ کی اتباع میں. ہمیں اس سے کوئی مطلب نہیں کہ اب یہ اس وقت کی ضرورت کے لیے ہوا تھا، اب اس کی ضرورت ہے یا نہیں. کیونکہ ایک ذہن اللہ مجھے معاف کرے یہ بھی چل رہا ہے کام میں، بھائی اس چیز کی اب اس چیز کی کیا ضرورت ہے، اب اس چیز کی کیا ضرورت ہے. کام کا آگے بڑھنا یہ ہے کہ کام دور صحابہ سے جا ملے. کام کا آگے بڑھنا یہ ہے کہ کام دور صحابہ سے جا ملے. کیونکہ جتنے بھی اہل باطل ہیں ان کی ترقی دور نبوت سے دور ہونا ہے، اور جتنے بھی دین کے کام ہیں، حق کام ہیں، ان کی ترقی دور نبوت سے قریب ہونا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سب سے پہلے اسامہ کے لشکر کی روانگی پر جو اصرار تھا وہ تھا اس حکم پر ان حالات میں عمل کرنا جس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طے فرما چکے ہیں. میں سب کی کسی کی بھی رائے نہیں تھی. اب تو ساتھی کہتے ہیں بھائی اکثریت کی رائے پر عمل ہونا چاہیے، بالکل نہیں، بالکل نہیں، بالکل نہیں. یہ نبوت کا مزاج نہیں ہے، یہ پارلیمانی نظام ہے، یہ پارلیمانی نظام ہے کہ اکثریت کے رائے پر فیصلہ ہو. یہ پارلیمانی نظام نبوت کا نظام نہیں. سب کی رائے ابو بکر صدیق کی رائے سے، سب کی رائے مختلف تھی. کتنے امور، کتنے امور دیکھو سیرت میں، لیکن سب کی رائے سے ان کی رائے مختلف. قلوب منشرح ہوتے گئے، کام آگے بڑھتا گیا. کتنی، اور یہ بھی نہیں کہ بھائی سب سے رائے لو، یہ بھی نہیں ملتا. میں نے کل ہی پڑھا قرآن کو جمع کرنا، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو ایسی بدعت سمجھتے تھے کہ جو کام آپ نے نہیں کیا وہ ہم کیسے کر لیں، کیسے ہمت کریں. یعنی قرآن کے جمع کرنے پر تو تیار نہیں، اور اسامہ کے لشکر کی روانگی کے لیے ساری قوت لگا دی کہ دعوت کے نقل و حرکت میں کمی نہ آئے آپ کی وفات سے، اور قرآن کے جمع کرنے پر تیار نہیں تھے. تو یہ نیا کام ہے.
सोचो कि ना ये नया काम है। इसमें भी तीन आदमी थे सिर्फ, ज़ैद इब्न साबित और अबू बकर और उमर रज़ी अल्लाह अन्हु। यहाँ थे भाई कुरान को जमा करना है, तुम्हें काम शुरू करो। क्योंकि देखो बात याद रखो, अल्लाह ताला का दस्तूर है ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिम्मेदारों पर हर ज़माने में वो चीज़ें खोलेंगे जो उम्मत के लिए नफ़े की होंगी। उससे इख्तलाफ़ इज्तिमाईयत को ख़त्म करने वाला है, उससे इख्तलाफ़ करना इज्तिमाईयत को ख़त्म करने वाला है। पर हज़रत बार बार कहते रहे कि नहीं, इसमें बड़ी खैर है, इसमें खैर ही खैर है, आप इसे कर दीजिए, इसमें खैर ही खैर है। अल्लाह ने मेरा सीना, ये भी मुलहमात उमर में से हैं, कुरान का जमा होना, कुरान का जमा होना ये भी मुलहमात उमर में से हैं। तो मैंने अर्ज़ किया कि काम को सहाबा के दौर की तरफ लेके चलो, कुर्बानी के एतबार से, तरीक़ा कार के एतबार से, जितना दौर सहाबा की तरफ जाएगा इतनी इसमें कुव्वत और नुसरत होगी अल्लाह की तरफ से, और जितना रिवाज की तरफ जाएगा इतना कमज़ोर और बेअसर होगा। सहाबा किराम आपके इत्तबा में अपनी चाहत के खिलाफ कैसे कदम उठाते थे। फरमाते हैं अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि मैं कैसे रोक लूँ उस लश्कर को जिसको हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना फरमाया, अगर मैंने ऐसा किया तो मैं बहुत बड़े काम की जुरत कर बैठूँगा, बड़े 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 काम की जुरत कर बैठूँगा, यानी बहुत बड़ी गलती कर बैठूँगा अगर मैंने ऐसा किया। कसम उज़ात आली की, जिस कब्ज़े में मेरी जान है, अगर सारा अरब भी मुझ पर टूट पड़े, सारा अरब भी मुझ पर टूट पड़े तब भी मुझे ये ज़्यादा पसंद है, अगर सारा अरब भी मुझ पर टूट पड़े तब भी मुझे ये ज़्यादा पसंद है कि मैं उस लश्कर को रोकूं के जिसको हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रवाना फरमाया है। फरमाया है उसामा अपने रुख पर रवाना हो जाओ जिस तरफ तुम्हें जाने का हुक्म दिया गया है, फिर जाके वहाँ गज़वा करो जहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें हुक्म दिया है, फ़िलिस्तीन की तरफ और अहले मुता से। और रहे हम कि जिनको तुम मदीने में छोड़ कर जाओगे अल्लाह उनके लिए काफ़ी है। एक रवायत में अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला ने हज़रत उमर की दाढ़ी पकड़ ली और दाढ़ी पकड़ कर कहा कि ए उमर, ए ख़त्ताब के बेटे, तुझे तेरी माँ ज़ाय करे, तुझे तेरी माँ गुम करे, क्या मैं उस अमीर को बदल दूँ जिसको हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमीर बनाया हो। सईद बिन वक़ास फरमाते हैं कि हज़रत हफ्सा हज़रत उमर की साहिबज़ादी, इन्होंने अर्ज़ किया हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, अमीर उमिनीन, अगर आप नरम और बारीक कपड़ा पहने इस मोटे कपड़े के बजाय और उम्दा खाना खाएं इस मोटे झोटे, इसलिए कहे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जितना जिस जानवर के गोश्त में जो सबसे ज़्यादा रद्दी हिस्सा होता था उसको अपने अपने घर वालों के लिए रोक लिया करते थे, और जितना जानवर के गोश्त में अच्छा गोश्त नरम होता था उसको दूसरों में तकसीम फरमा देते। एक साहब कहते हैं कि मैं एक दिन हज़रत उमर के साथ खाने में शरीक हो गया, ऐसा सख्त गोश्त गर्दन का, इतना सख्त गोश्त कि कहते हैं कि उमर रज़ी अल्लाह तआला ने तो खूब जल्दी जल्दी खा रहे थे और मैंने सिर्फ एक बोटी मैंने ली और मैं उसको देर तक चबाता रहा, जब वो मुझसे न चबी सकी तो मैंने उसको मुंह में से निकाल कर दस्तरखान के प्लेट के बीच में घुसा दिया। उसके बाद उमर रज़ी अल्लाह तआला ने नबीज़ मंगवाई पीने के लिए और उसे पीते चले गए, घट घट पी गए और मुझे भी दी। मैंने जो उसका एक घूंट लिया तो वो तो सिरका बनी हुई थी, सिरका, सिरका बनी हुई थी, सिरका पी सकता है कोई? एक लोगों में सिरका का खाते हैं तो हलक में लगता है, मैंने एक ज़रा सा घूंट लेकर रख दिया। अच्छा, मैं क्या बात है,
مجین اس کا تو کوئی ایک گھٹ نہیں پی سکتا, آپ اسے پی جاتے ہیں. فرمانے لگے کہ یہ اتنا سخت گوشت ہے کہ ہم اس کو ہضم کرنے کے لیے کھانے کے بعد ہی پیتے ہیں. اور یہ ساری حضرت عمر کی ساری کوشش بتکلف تھی, ایسا نہیں تھا کہ انتظام نہیں تھا, یہ کھانا پکانا نہیں آتا تھا. فرماتے تھے میں اتنا اچھا عمدہ کھانا بنانا جانتا ہوں کہ تم میں سے کوئی نہیں جانتا, لیکن بات ہے اتباع کی. تو حفصہ نے درخواست کی کہ آپ اچھا کھایا کریں, اچھا پہنا کریں, کیونکہ اللہ نے وسعت کر دی ہے رزق میں اور مال اور خیر زیادہ ہو گئی. اکبر نے فرمایا دیکھ حفصہ, میں تیرے خلاف دلیل نکالوں گا تیری زبان سے, میں کچھ نہیں کہتا, بلکہ میں تیرے خلاف تجھ سے ہی کہلواؤں گا, تیری بات کے خلاف تجھ سے ہی کہلواؤں گا. اے حفصہ کیا تمہیں نہیں معلوم, یاد نہیں رہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی شدت کی زندگی گزاری ہے؟ عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہر حفصہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سخت و شدت کی اور فاقے کی زندگی یاد دلاتے رہے. حضرت حفصہ روتی, یہاں تک کہ حضرت حفصہ کو رلا دیا حضرت عمر نے. حضرت عمر نے فرمایا حضرت حفصہ سے خدا کی قسم جو کچھ تم نے کہا ہے, فرمایا خدا کی قسم مجھ سے جہاں تک ہو سکے گا, جہاں تک مجھ سے ہو سکے گا میں زندگی گزارنے میں اپنے دو ساتھیوں کے ساتھ شریک رہوں گا سخت زندگی گزارنے میں, اور یہ بھی اس لیے کروں گا دنیا میں سخت زندگی تاکہ میں ان دونوں کے ساتھ جنت کی مزیدار والی زندگی میں شریک ہو سکوں. ابو امامہ فرماتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھیوں میں تھے, اچانک قمیص پہننے لگے, جب وہ قمیص حضرت عمر کی حسلی تک پہنچی تو فرمایا قمیص پہننے کی دعا پڑھی, الحمد للہ الذی کسانی ما اواری بھی عورتی وعد جمل بھی فی حیاتی, تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے یہ کپڑا پہنایا تاکہ میں اسے اپنا بدن چھپاؤں اور اسے اپنی زندگی میں جمال حاصل کروں. خیر قوم کی تو متوجہ ہے, فرمایا کیا تم جانتے ہو میں نے یہ دعا کیوں پڑھی ہے اور یہ کلمات کیوں کہے ہیں؟ لوگوں نے کہا نہیں جانتے, آپ بتلائیں گے تو معلوم ہوگا. فرمایا کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا, ایک دن آپ کے پاس نئے کپڑے لائے گئے, آپ نے یہ دعا کپڑا پہنتے ہوئے یہ دعا پڑھی, الحمد للہ الذی کسانی ما اواری بھی عورتی وعد جمل بھی فی حیاتی. آپ نے فرمایا قسم الذات عالی کی جس نے مجھے حق دے کر بھیجا ہے, آپ نے فرمایا قسم الذات عالی کی جس نے مجھے حق دے کر بھیجا ہے, جو مسلمان بندہ جس کو اللہ تعالی نیا کپڑا پہنائے اور وہ اپنا پرانا کپڑا کسی دوسرے کو مسکین کو دے دے, کسی مسلمان مسکین کو دے دے اور اس کو یہ کپڑا صرف اللہ کے لیے پہناوے پرانا کپڑا, تو یہ کپڑا پہنانے والا اللہ تعالی کی حفاظت میں رہے گا, اللہ کی امان میں رہے گا, اللہ کی ضمانت میں رہے گا. کب تک؟ جب تک اس پہننے والے کے بدن پر ایک دھاگا بھی اس کپڑے کا باقی رہے گا, جب تک ایک دھاگا بھی اس پہننے والے کے بدن پر اس کپڑے کا ایک دھاگا بھی باقی رہے گا. اور اتنا ہی نہیں بلکہ پہنانے والا مر بھی چکا ہوگا, قبر میں جا چکا ہوگا, لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں حفظ میں رہے گا. حضرت عمر نے اپنا ہاتھ قمیص پہنی تو آستین انگلیوں سے آگے نکلی ہوئی تھی, ویسے آپ کی آستین کی قمیص آپ کی قمیص کی آستین پہنچے تک ہوتی تھی, ادھر رسخ روایتوں میں آپ کی آستین پہنچے تک ہوتی. آج کل لوگ اسے بزرگی سمجھتے ہیں کہ آستین آگے تک لٹکی ہوئی ہوں, حالانکہ خلاف سنت ہے, یہ خلاف سنت ہے, آستین ہونی چاہیے پہنچے تک. کان قم قمیص ادھر رسخ, تو ہاتھ لمبا کیا تو آستین لمبی تھی, تو فرمایا اپنے بیٹے عبداللہ سے اے میرے بیٹے
लाओ छुरी लाओ, कैंची भी नहीं छुरी मंगवाई कि छुरी लाओ और इसे यहाँ से आगे से जायद है आस्तीन इसको काट दो। चुनाचे जो आस्तीन जायद थी उनको अब्दुल्लाह इब्न उमर ने काट दिया। हमने आज कहा क्या हम दर्जी को ले आए जो इसकी तुरपाई कर दे क्योंकि इसके तागे लटक रहे हैं। फरमाया नहीं नहीं नहीं, आस्तीन को ऐसे रहने दो, तुरपाई ना करो, इसको ऐसे रहने दो, तुरपाई ना करो। अबू हम फरमाते हैं कि मैंने देखा इसके बाद कि उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के हाथ पर कमीज के धागे लटके रहते थे और उनकी उंगलियों पर कमीज के धागे फैलते रहते थे। हालांकि मैं उनको रोकते नहीं थे, उनको रोका नहीं, यानी तुरपाई नहीं कराई। अब्दुल्लाह अन्हु फरमाते हैं उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कमीज पहनी नई कमीज, फिर मुझे फरमाया कि जाओ छुरी लेकर आओ, मेरी आस्तीन की कमीज जो जायद है इसे काट दो। फरमाते हैं कि मैंने दोनों आस्तीनों को मिलाया और जो बराबर किया, जो जायद था उसको काट दिया। अब छुरी से काटा तो वो बराबर ना कटा, कहीं से कपड़ा आगे कहीं से पीछे। मैंने कहा कि अब्बा जी अगर मैं कैंची से इसको बराबर कर दूं? फरमाया नहीं, जाने भी दे, क्योंकि मैंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा ही करते हुए देखा है। आज किसी को देखोगे तो पागल ही कहोगे ना, इतना मैं इसको ऐसा ही रहने दे, बराबर नहीं कटवाया उसको उससे कैंची से। फरमाया कि नहीं इसको ऐसे ही रहने दे, क्योंकि मैंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आस्तीन को इसी तरह कटा हुआ देखा है। चुनाचे वो आस्तीन इसी तरह उन्होंने उसको पहना, यहाँ तक कि उसके तागे हज़रत उमर के पैरों पर गिरते रहते थे, पैरों पर गिरते थे ताकि उसमें से निकल के, लेकिन उमर रज़ी अल्लाह तआला उसकी तुरपाई नहीं कराते थे। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله